یہ کرتی تھی گھر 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 میں جا کر حلیمہ میرے گھر میں خیر الورا رحمتوں کی گھٹائیں معطر ساری فضائیں اٹھی چار سو رحمتوں کی گھٹائیں یہ ظلمت سے کہہ دو کہ ڈیرے اٹھا لے کہ ہیں ہر طرف ابو جالے اجالے یہ ظلمت سے کہہ دو یہ ظلمت سے کہہ دو بڑی شان والے کلیم مسیح مقرب ہے شک خلیل و نجیبی بڑی شان والے کلیم مسیح کلیم مسیح پر لیے عرش نے جن کے تلووں کے بوسے لیے عرش نے جن کے تلووں کے بوسے
امي لقد مصطفى آپ کا ستان ہے دامن پسارے ہوئے سب زمانہ یہ سن کر سبھی آپ کا ستان ہے دامن پسارے ہوئے سب زمانہ سب نوازوں کست سا نگاہیں کرم نوازوں کست سا نگاہیں کرم تیرے در پہ نکیرن کرتے ہیں تعظیم میری نکیرن کرتے ہیں تعظیم میری ایسی کیا بات ہے تجھ میں کہ نکیرن تیری تعظیم کرتے ہیں اعلی حضرت کہتے ہیں نکیرن کرتے ہیں تعظیم میری بات یہ ہے کہ فدا ہو کہ تجھ پر یہ عزت ملی گئی آپ پر فدا ہو گیا تو یہ عزت ملی انشاءاللہ نکیرن خدا کے کرم سے نکیرن آ کر کہیں گے زیارت کا مژدہ سنا کر مژدہ سنا کر اٹھو بحر تعظیم نور الحسن اب اٹھو بحر تعظیم نور الحسن اب لحظہ رسول خدا اٹھو بحر تعظیم اب لگ لگ میرے سوسو